السلام علیکم، عبد الکریم ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر ویورس، آج میں آپ لوگوں کے پاس سب سے بڑی بریکنگ نیوز لے کر آیا ہوں۔ سرکاری ملازمین کے الاؤنس میں اضافہ کر دیا گیا ہے، باقاعدہ اس الاؤنس میں اضافے کے حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ کمپلیٹ ڈیٹیل اور نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایجوکیشن سے متعلق اور سرکاری ملازمین سے متعلق جتنا بھی لیٹسٹ نیو اپڈیٹس یا انفارمیشن ہوتی ہے وہ میں اپنے اس چینل پر اپڈیٹ کرتا رہتا ہوں۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے آپ لوگوں کے ساتھ یہ نیوز شیئر کرتا چلوں، گریڈ ایک سے لے کر چار تک جتنا بھی سرکاری ملازمین ہیں ان کے الاؤنس میں 100% اضافہ کر دیا گیا۔ پنجاب حکومت کی طرف سے اہم ترین فیصلہ کیا گیا، گریڈ ایک سے لے کر گریڈ چار تک کے جتنا بھی سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں 100% اضافہ کیا گیا۔ نیب کا سے چپراسی، چوکی دار، دفتری زمیندار کو اضافی الاؤنس ملے گا۔ جتنا بھی نیب قاصد ہیں، چپراسی ہیں، چوکی دار ہیں، ان کو اضافی الاؤنس دیا جائے گا۔ ایک تو 100% الاؤنس دیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ اضافی الاؤنس بھی دینے کا فیصلہ کیا ہے پنجاب حکومت نے۔ پنجاب کے ملازمین کے لیے سب سے بڑی بریکنگ نیوز شیئر کرتا چلوں، ملازمین کا ماہانہ الاؤنس 450 روپے سے بڑھا کر 900 روپے کر دیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے سکیل ایک سے لے کر سکیل چار تک جتنا بھی ان کے ملازمین ہیں درجہ چہاروں کے، ان کو جو الاؤنس میں اضافہ کر دیا گیا، ان کا جو الاؤنس پہلے 450 روپے تھا اس میں اضافہ کر کے 900 روپے کر دیا گیا۔ پنجاب کے ملازمین کے لیے جو سب سے بڑی بریکنگ نیوز تھی وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اسے لائک کر دیں، اگر چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ Thanks for watching us. Allah Hafiz.